अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे और इंतज़ार कर रहे होंगे कि मैं आपके लिए कोई मज़ेदार चीज़ बनाऊं। और आज वाकई मैं चाहती थी कि मैं आपके लिए एक मज़ेदार सी चीज़ बनाऊं। उस दिन मैंने विंग्स ख़रीदे थे जब मैं स्टोर में गई थी सर्जरी के बाद पहली दफ़ा, तो मैं विंग्स ले आई थी। तो आज मैंने सोचा आपके लिए कोरियन विंग्स बनाती हूँ। लेकिन जब मैं बना लगी तो मेरे हबी ने कहा कि आप आँच के पास नहीं जाना चाहिए, क्योंकि जब डीप फ्राइंग करूँगी तो उसमें से फ्यूम्स निकलेंगी जो मेरी आँख के लिए भी अच्छी नहीं है। तो वो मैंने पोस्टपोन कर दिया चंद दिन के लिए। और जनाब जी, मैं सोचती हूँ नॉस्टैल्जिया क्या चीज़ है। नॉस्टैल्जिया एक ऐसी चीज़ है जो आपको दूर माजी में ले जाता है, और माजी से जुड़ी हुई यादें आपके ऊपर इतनी हावी हो जाती है कि आप ज़मां और मकान की कैद से आज़ाद हो जाते हैं। आज सुबह मैं एक इंटरव्यू सुन रही थी अस्मा अब्बास का। अस्मा अब्बास बुशरा अंसारी की बहन है। ये चारों बहनें बेइंतहा टैलेंटेड बहनें हैं। बहुत ही अल्लाह ताला ने इनको हुनरों से नवाजा हुआ है। गाना हो, एक्टिंग हो, सैड एक्टिंग हो, कॉमेडी हो, हर चीज़ में ओह। और बड़ी बहन तो इनकी राइटर भी हैं। तो जब बुशरा अंसारी का ड्रामा बरसों कबल मैंने देखा था, एक क्या उसको कहते हैं, बल्कि स्कॉर, इतना अच्छा ड्रामा मुझे लगा। इतनी मज़ेदार पंजाबी उसने बोली हुई थी कि मैं रह नहीं सकी, और मैंने बुशरा को किसी से फ़ोन हासिल करके फ़ोन किया और मैंने बहुत तारीफ़ की भरपूर। मैं समझती हूँ कि अच्छे काम की तारीफ़ करनी चाहिए। इससे जो दूसरे लोग हैं वो बहुत इंस्पायर होते हैं कि एक अच्छा काम किसी ने किया है, उसको इतनी अप्रिसिएशन मिल रही है, तो हम भी इस तरह अच्छे काम करें। तो बुशरा के ड्रामे सारे के सारे जो उसने लिखे हुए हैं, नीली धूप वगैरह, मार्वलस, वंडरफुल। एनी हो, तो अस्मा अब्बास का इंटरव्यू में सुन रही थी। अस्मा अब्बास बता रही थी कि किसी शूट के सिलसिले में वो इस्लामाबाद आई, और उनके बचपन में अपने वालिद के साथ वो इस्लामाबाद में जब रहा करती थी, तो वो ढूंढ के अपने उस घर में पहुंची जिसमें वो रहती थी। उसमें कोई और लोग अब रह रहे थे, ज़ाहिर है वो उनका तो घर नहीं था, मेरा ख्याल है सरकारी घर था। कहती हैं मैं एक एक कमरे में गई और जनाब जी मेरा दिल चाहे कि मैं दरवाज़ों से लिपट के रहूँ, इतना ज़्यादा वो ओवरवेलम्ड हो गई। और उसके बाद वो अपने स्कूल में गई। स्कूल में ज़ाहिर है वो टीचर्स तो अब नहीं थी, वो स्टूडेंट भी अब नहीं थी। जब इन्होंने पता किया तो पता चला उनमें से कुछ अल्लाह की रहमत में जा चुकी थी। अस्मा इतना नॉस्टैल्जिया में चली गई, इतना वो कहती है मैं रोई कि मेरा दिल करे कि बस मैं क्या कर सकती हूँ। और इतना वो ज़्यादा उनके ऊपर असर हुआ। तो नॉस्टैल्जिया एक ऐसी फीलिंग है, कैफियत है, मूड है कि आपको बरसों पीछे ले जाता है। मैं भी जब कोई पुरानी एल्बम खोलती हूँ तो तस्वीरों के साथ मैं उस ज़माने में चली जाती हूँ। आज मैं अपनी स्टडी को सफाई वगैरह करवा क्या रही थी, मैं रीसेटिंग कर रही थी। मेज़ मेरी बहुत भर गई हुई थी। पॉडकास्ट जो मैंने लिया है मैंने इस्तेमाल बहुत कम किया है। मुझे तो कोई फ़र्क नज़र नहीं आता पॉडकास्ट से मैं बात करूं या डायरेक्ट मैं बात करूं। अभी बगैर किसी माइक के मैं बात कर रही हूं, तो मुझे लगता है कि कोई ऐसा फ़र्क नहीं है। तो उसको मैंने मेज़ पर से उठवाया और चीज़ें उठवाई और चीज़ें अपनी किताबें सेट की। तो एक एल्बम पे मेरी नज़र पड़ी। वो एल्बम थी हमारा ट्रिप जो था चाइना का। तो जनाब जी इतनी मैंने तस्वीरें उसमें देखी चाइना की जो मुझे भूल भाल गई भी थी। वो फिर तस्वीरों की तस्वीर मैंने उतार के अपने ग्रुप में भेजी। वो लोग जो हमारे साथ चाइना के ग्रुप में शामिल थे उनको मैंने तस्वीरें भेजी। फिर कुछ गलियात की तस्वीरें थी। मेरी ग्रैंड डॉटर जो कि माशाल्लाह अब जॉब कर रही है, उस वक्त वो हार्डली 3 साल की थी, वो एक पूरी एल्बम मुझे मिली, उसकी तस्वीरें उतार के मैंने उनको भेजी। इस तरह से मैं जो पुरानी चीज़ें देखती हूँ ना, उसमें मैं खो जाती हूँ। मुझे वो टाइम, वो सब बातें याद आने लगती हैं, एक एक चीज़ याद आने लगती है, और मुझे बड़ा मज़ा आता है। मैं रोती होती तो नहीं हूँ, ना ही मैं उदास होती हूँ, लेकिन मैं इंजॉय बहुत करती हूँ। मुझे इतना मज़ा आता है, मैं उस दौर में पहुँच के उस दौर को फील करती हूँ और उसको बहुत इंजॉय करती हूँ। अस्मा अब्बास के इंटरव्यू से मुझे नॉस्टैल्जिया का ख्याल आया। नॉस्टैल्जिया से फिर मैंने अपना बताया कि मैं किस तरह छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं ना, आप हैरान होंगे कि एक एक ये छोटी छोटी चीज़ जो है ना मैंने कहाँ से ख़रीदी,
کب خریدی، کس طرح خریدی، یہ ساری چیزیں مجھے یاد آ جاتی ہیں. اور میرا خیال ہے 80-90% تو مجھے قیمتیں بھی یاد ہوتی ہیں کہ یہ چیز کتنی کی اس ٹائم میں نے لی تھی. میں آپ کو ایک چیز دکھاؤں گی. آج سے اباؤٹ 50-55 ایئرز اگو میں نے کراچی سے سب سے پہلا یہ ڈیکوریشن پیس کے طور پر میں نے لیا تھا 3 روپیز کا 3. وہ میں آپ کو دکھاؤں گی کہ وہ آج بھی میرے پاس موجود ہے. اور میں جب دیکھتی ہوں تو مجھے وہ ٹائم یاد آ جاتا ہے کہ اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے میں خوش ہو جایا کرتی تھی. بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ان سے خوشی حاصل ہونی. چائے کی 2 پیالیاں اگر خریدی ہیں تو ان سے اتنا خوش ہوتے تھے. اس میں لا کے چائے بنانی، اس میں چائے ہم دونوں نے پینی. تو یہ چھوٹی چھوٹی خوبصورت یادیں آپ کی زندگی میں اس طرح رنگ بھرتی ہیں جیسے خزاں کے بعد بہار آتی ہے تو ہر چیز کھل اٹھتی ہے. اسی طرح آپ کے دماغ کے پھول جو ہے نا وہ خوشبو دینے لگتے ہیں، وہ کھل اٹھتے ہیں. خوبصورت یادیں جو ہیں وہ آپ کو مہکا دیتی ہیں. لیکن جو تلخ یادیں ہوں ان کو کوشش کرنا چاہیے کہ ان کو بھول جائیں، فارگیو کر دیں، فارگو کر دیں. اور اچھی پیاری خوبصورت یادوں کو جو نوسٹیلجیا آپ کا ہوتا ہے اس کو انجوائے کرے. اور جب زندگی میں کبھی کوئی خدا نہ کرے کوئی دکھ کی گھڑی آئے تو پھر آپ ان پرانی یادوں کو یاد کر کے اپنے ذہن کو اس درد سے، اس تکلیف سے نجات دلانے کی کوشش کرے. تو یہ تھی جناب آج وہ اسما کا انٹرویو سن کے مجھے خیال آیا کہ میں نوسٹیلجیا کے بارے میں آپ سے بات کروں. آپ یہ ریکی کے بارے میں کہتے ہیں کہ میں آپ کو ریکی کے بارے میں زیادہ سے زیادہ بتاؤں تو میں انشاءاللہ چند پروگرام ریکی کے بارے میں کروں گی. اور اس کے علاوہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو میں ٹاپکس پہ آپ سے بات کرتی ہوں، آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیا کیجئے کہ آپ کو نوسٹیلجیا کیسا لگتا ہے اور آپ کیسا فیل کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جناب نوسٹیلجیا میرے نزدیک ایک خوبصورت چیز ہے، بہت پیاری چیز ہے. اب آپ کہیں گے کہ چونکہ میری زندگی میں ماشاءاللہ ٹچ وڈ خوشیاں ہی خوشیاں ہیں اس لیے مجھے نوسٹیلجیا جو ہے نا بہت حسین لگتا ہے. ایسا نہیں ہے. مجھے کہنے میں کوئی تامل نہیں کہ میں نے کیا جب میری امی اللہ کی رحمت میں گئیں تو مجھے لگتا تھا میں ساری زندگی ہنس نہیں سکوں گی. بالکل نہیں، میں کوئی خوش ہو ہی نہیں سکوں گی. میں اپنی امی سے اتنی زیادہ اٹیچ تھی. ایک تو لاسٹ چائلڈ، اور میری امی کو بھی میرے سے عشق تھا. جب پاکستان سے باہر اب ہوتے تھے تو میں 10 صفحے کی امی کو خط لکھتی تھی. تب نہ یہ فون اتنی آسانی سے ملتے تھے، نہ ہی یہ واٹس ایپ وغیرہ ہوا کرتے تھے، اس کا تو تصور بھی نہیں تھا. لیکن میں 10 صفحے کی امی کو خط لکھتی تھی، پھر اس کا جواب کا میں انتظار کیا کرتی تھی. تو میری امی میرے خط اپنے تکیے کے نیچے رکھتی تھیں اور اس کو پڑھتی رہتی تھی. میرے بھائی ہنستے ہوئے کہتے تھے کہ ماں جی یہ تو 1 مہینہ پرانا خط ہے، لیکن امی کہتی تھی کہ نہیں مجھے اس کو بھی پڑھ کے مزہ آتا ہے. تو میں لمبے لمبے امی کو خط لکھا کرتی تھی، وہاں کے واقعات، وہاں کے فنکشنز، وہاں کی سٹوریز، وہاں کے لوگوں کی اس طرح کی. تو وہ نہ صرف میرے امی بلکہ میرے بھائی بھابھیاں وغیرہ بھی بڑے شوق سے میرا خط پڑھا کرتے تھے کہ ان کو لگتا تھا جیسے وہ کوئی سفر نامہ پڑھ رہے ہیں. تو یہ جناب جی نوسٹیلجیا کے بارے میں آج تھے میرے چند خیالات جو میں نے آپ سے شیئر کیے. آپ بھی شیئر کیا کیجئے. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے میری ایک ویور نے کتاب جیتی تھی جن کو میں نے کہا تھا میں اپنی سگنیچر والی کتاب دوں گی. انہوں نے کیک کا نام بتایا تھا جو آلو کا کیک بنایا تھا. انہوں نے آج تک مجھے اپنا ایڈریس نہیں کبھی بھیجا، نہ ہی پھر میں ان کو کتاب بھجوا سکی. تو پلیز یاد رکھیے گا. اوکے جی، اللہ حافظ. جیڈ کا یہ پھول میں نے چائنا سے خریدا تھا. یہ ہے تو کینڈل ہولڈر، لیکن کینڈل اس میں کم ہی میں کبھی جلاتی ہوں. اور جیڈ کے ہی بنے ہوئے یہ گریپس، یہ بھی میں نے چائنا سے لیے تھے. ایک طرح سے یہ بھی میرے نوسٹیلجیا کا ایک حصہ ہیں. کیلے کے پتوں سے بنے ہوئے، کیلے کے پودے کے گودے سے بنے ہوئے یہ ڈشز کہہ لیں، پلیٹس کہہ لیں،
یہ میں نے ساؤتھ افریقہ سے خریدی تھیں، ہینڈ پینٹڈ ہیں، اور یہ بھی میرے نوسٹیلجیا کا ایک حصہ ہے کہ کس طرح ایک مارکیٹ میں ہم گئے تھے، وہاں افریقی عورتیں یہ فروخت کر رہی تھیں، میرے ساتھ میری نیس مکی بھی تھی، اور جناب مجھے سب سین یاد آ جاتا ہے جب میں نے یہ خریدی تھی، اور آج بھی میرے نوسٹیلجیا کا حصہ ہیں۔ یہ ڈش میں نے ٹرکی سے خریدی تھی، مجھے اتنی پیاری لگی۔ مجھے برڈز تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے، بٹر فلائز اینڈ برڈز بہت ہی اچھے لگتے ہیں، اور میں سردیوں میں پھر اس میں ڈرائی فروٹ ڈالتی ہوں ان تینوں کھانوں میں، تو یہ بھی مجھے بہت سی یادیں دلاتی ہیں کہ ہمارا گروپ تھا ٹرکی میں جو ہم گئے تھے 10-12 فرینڈز، اف اللہ کتنا ہم نے انجوائے کیا تھا، کوئی حد نہیں۔ میں نے ونگز خریدے تھے جب میں اسٹور میں گئی تھی سرجری کے بعد پہلی دفعہ، میں ونگز جمع اور مقامی کیسے الگ ہو جاتے ہیں، آئس پر میں اس کو میں نے پایا اور دیکھتی ہوں نا اس میں ہو جاتی چھوٹی چھوٹی خوبصورت یادیں آپ کی زندگی میں اس طرح بن گئی، اور کبھی کوئی خدا نہ کرے تو تصویر آئے گا، لیکن میں دست صفی کے ان کو جواب کا میں نے اظہار کیا کہ میرا دیکھیے آپ کی شخصیت ریٹ کے ہی بنے ہوئے یہ گریپس بہت سی یادیں دلاتی ہیں کہ ہمارا گروپ تھا ٹرکی میں جو ہم گئے تھے 10 بار۔